बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज़ हुसैन पिताफ़ी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज 7 दिसंबर, उर्दू दोहम जर्नल ग्रुप। आज हमने मज़मून का बकिया हिस्सा पढ़ना है, वक्त की पाबंदी। पेज नंबर 268, 269 और 270। 268 हमारे नोट्स का पेज। नेपोलियन बोनापार्ट से कौन वाकिफ़ नहीं, इसकी बहादुरी और उलुल अज़मी का सिक्का दूर दूर तक बैठा हुआ था। बड़े से बड़े बहादुर उसकी अज़मत और शान और शौकत का एतराफ़ करते थे, मगर अफसोस उसके एक जर्नेल की ज़रा सी गलती से उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा, जिसने उसे ना सिर्फ मौत की नींद सुला दिया बल्कि फ़्रांसीसी एक मुद्दत तक उठने के काबिल ना रहे। नेपोलियन ने अपनी खुदादाद सलाहियत से काम लेकर चाल चली और अपने जर्नैल को हुक्म दिया कि मैं वाटरलॉ के मैदान में पहुंचकर सामने की तरफ से दुश्मन पर हमला करूंगा और तुम फ़लाँ वक्त पीछे से हमला कर देना। दुश्मन बौखला जाएगा और मुकाबले की ताब ना लाते हुए, यानी मुकाबले का सामना ना करते हुए हथियार फेंकने पर मजबूर हो जाएगा। नेपोलियन ने ऐन उसी वक्त दुश्मन पर ऐसे ज़ोर से हमला किया और मारता धाड़ता क्लब तक जा पहुंचा, लेकिन पीछे से कोई हमला ना हुआ। नेपोलियन दुश्मन के घेरे में आ गया और इस तरह लड़ते लड़ते शिकस्त खाकर कैद हो गया और थोड़े अरसे बाद मर गया। उसके जर्नैल ने सुस्ती से काम लिया और मुकर्रर वक्त के बाद पहुंचा, जिसके नतीजे में उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा। वक्त की पाबंदी या पाबंदी वक्त इंसान के इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखती है। दुनिया में वही अफराद और कौमें कामयाब व कामरान नज़र आती हैं जो वक्त की कदर करती हैं और हर काम पाबंदी वक्त के साथ अंजाम देती हैं। काम चाहे कितना ही बड़ा और पेचीदा क्यों ना हो, लेकिन अगर उसको वक्त पर किया जाए तो ज़रूर कभी ना कभी ख़त्म हो जाएगा। शायर ने वक्त ये नहीं देखता कि कोई कितना अमीर है और कोई कितना गरीब, बल्कि चुपचाप गुज़र जाता है और आइंदा भी ऐसा ही करेगा। गुज़रे वक्त को कोई किसी कीमत पर वापस नहीं ला सकता और ना ही कोई भारी रकम देकर ख़रीद सकता है। बेहतर यही है कि वक्त की कदर की जाए। जब बादशाह और उमरा ऐश परस्ती में पड़ गए और यही सोचते रहे कि अभी तो वक्त है, हमारे हाथ में है, अभी तो हमारी ही हुकूमत है, इसका नतीजा ये निकला कि बरसगीर पर बहुत जल्द अंग्रेज़ों ने कब्ज़ा कर लिया। हम देखते हैं कि कायनात का निज़ाम पाबंदी वक्त की बदौलत ही कायम है। सूरज वक्त पर मशरिक़ से निकल कर कायनात को रोशन करता है, फिर सारा दिन आसमान के सीने पर रेंगता हुआ मगरिब की वादियों में छुप जाता है। वक्त का अंधेरा हर तरफ छा जाता है और आसमान की चादर तले नन्हे नन्हे तारे निहायत भले मालूम होते हैं। इसके अलावा मशरिक़ से चाँद तुलू होता है, जो अपनी नूरानी किरणों से तमाम आलम को बुकाए नूर बना देता है। सूरज हो या चाँद, सितारे हों या दिन रात का पैदा होना, सब ही हमें पाबंदी वक्त का दर्स देते हैं। अगर सूरज वक्त पर ना निकलेगा तो कायनात का सारा निज़ाम बदल जाएगा। मौसम वक्त मुकर्रर पर ही आते हैं और दरख्तों में शगुफ़े और कोंपलें मुकर्रर वक्त पर ही आती हैं। खूबसूरत फूल मुकर्रर वक्त पर खिलते हैं। गर्ज ये कि हर शय पाबंदी वक्त ही की मरहूने मिन्नत है। इस्लाम के तमाम अरकान, नमाज, रोज़ा, हज वगैरह भी हमें वक्त की पाबंदी का दर्स देते हैं। मुअज़्ज़िन वक्त मुकर्रर पर अज़ान देकर नमाज की तरफ बुलाता है और हम वक्त पर नमाज अदा करते हैं, और इस तरह रोज़ा और हज के लिए भी वक्त मुकर्रर है। ताजिरी को देखिए, वक्त की पाबंदी का किस तरह ख्याल रखता है। मुकर्रर वक्त पर माल सप्लाई करता है, हर रोज़ के भाव का ध्यान रखता है और वक्त की पाबंदी के बदौलत नफ़ा हासिल करता है। डाक का निज़ाम भी पाबंदी वक्त की बदौलत सही तरीके से चल रहा है। अगर इन कामों में वक्त की पाबंदी ना की जाए तो यकीनन नुकसान ही नुकसान हाथ में आएगा। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, वक्त पर काफ़ी है कतरा अब्रे खुश हंगाम, जल गया खेत मीं बरसा तो फिर किस काम।
مجاہد کی زندگی پابندی وقت کا بہترین نمونہ ہے۔ ایک فوجی پابندی وقت کا بہترین نمونہ پیش کرتا ہے۔ ایک فوجی یا مجاہد پابندی وقت کا پورا لحاظ رکھتا ہے۔ اس کا کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، جاگنا سونا، پریڈ کرنا اور دیگر امور سب کام پابندی وقت کے تابع ہیں، اور اسی میں فوجی فتح اور کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں۔ طالب علم کے شب و روز پابندی وقت کا بہترین نمونہ پیش کرتے ہیں۔ جو طالب علم وقت کی قدر کرتے ہیں وہی کامیاب و کامران ہوتے ہیں۔ جو ہر کام کرتا رہے وقت پر ملی اس کو آرام شام و سحر، لیکن وقت کی ناقدری کرنے والے طالب علم کبھی کامیابی سے ہمکنار نہیں ہوتے۔ اور ایک طالب علم مقررہ وقت پر اسکول جاتا ہے اور توجہ سے تمام اسباق تیار کرتا ہے، اور پھر مقررہ دنوں میں اپنی محنت کا ثمر وصول کرنے کے لیے امتحان دینا پابندی وقت کی روشن دلیل ہے۔ طلبہ ملت و قوم کا قیمتی سرمایہ ہیں، اسی لیے انہیں تلقین کی جاتی ہے کہ وقت کی قدر کریں، وقت پر کھیلیں، وقت پر پڑھیں۔ جھوٹ ہرگز نہیں، یہ قول ہے بالکل سچا ہے، کھیل کے وقت کھیل اور کام کے وقت کام اچھا۔ وقت کسی دولت سے کم نہیں، اگرچہ علم بہت بڑی دولت ہے، لیکن ہم اسے محنت اور لگن سے کسی بھی قیمت پر حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ وقت کو کسی صورت بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ وقت بڑا بے حس ہے، یہ کسی کا ساتھ نہیں دیتا، بلکہ ہمیں اس کا ساتھ دینا ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں وقت کی قدر کرتے ہوئے اس کے ایک ایک لمحے کو قیمتی جاننا ہے۔ سر سید احمد خان نے اپنی کتاب میں ایک لڑکے کی کہانی بیان کی ہے۔ وہ خواب دیکھتا ہے کہ وہ بوڑھا ہو گیا ہے، اس کے پاس نہ عزیز و اقارب ہیں، نہ روشنی ہے، نہ مال ہے، نہ نیک اعمال، چنانچہ روتے روتے اس کا برا حال ہو جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے، ہائے میں نے جوانی کیوں نہ خدا کی یاد کی طرف میل ہوا، جوانی میں کیوں نہ خدا کی یاد کی طرف میل ہوا، میں کیوں عیش و عشرت میں پڑا رہا۔ روتے روتے اس کی آنکھ کھل جاتی ہے، اس کی ماں سراہنے کھڑی ہوتی ہے اور اس کے رونے کی وجہ پوچھتی ہے۔ جب بچے کی آنکھ کھلی تو صد شکر ادا کرتا ہے کہ ابھی وقت ہے، اس کے ہاتھ میں ہے، وہ تمام خواب اپنی ماں کو سناتا ہے، تو ماں اسے نصیحت کرتی ہے کہ وقت اس طرح گزرا کہ تو وقت اس طرح گزار کہ تجھے اس بوڑھے کی طرح پچھتانا نہ پڑے۔ چنانچہ وہ مطمئن ہو جاتا ہے اور عہد کرتا ہے کہ وقت کو کبھی بھی اس بوڑھے کی طرح نہ گنوائے گا۔ وقت کاٹنے والی تلوار ہے، خبر لو وقت کی، اپنی خبر لو، اڑا جاتا ہے جو کرنا ہے کر لو۔ پیج نمبر 270 ہمارا آخری صفحہ آج کا۔ ایک مشہور مقولہ ہے، اب پچھتائے کیا ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ اسی طرح وقت کی ناقدری کرنے والے اور اس کو قیمتی نہ جاننے والے صرف اور صرف ہاتھ ملتے رہ جاتے ہیں۔ وقت انسان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے، یہ انسان کا دشمن بھی ہے اور دوست بھی۔ اگر انسان غفلت سے کام لے تو اس کا بہت بڑا دشمن ہے، اگر انسان مستعدی سے کام لے تو اس کا بڑا دوست ہے۔ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وقت سونا ہے، اسی طرح بعض کہتے ہیں وقت ہی زندگی ہے۔ واقعی حقیقت ہے پابندی وقت کو محلول خاطر نہ رکھنا سب سے بڑا خسارہ ہے۔ ایک ساتھ بربادی سے جو نقصان پہنچتا ہے اس کی تلافی زندگی بھر نہیں ہو سکتی۔ نہ کر عمر کی ایک بھی ضائع گھڑی، کہ ٹوٹی لڑی جب کہ پھوٹی کڑی۔ ہمارا دین اسلام ہمیں پابندی وقت کا سبق سکھاتا ہے۔ ارکان اسلام کو ہی لیجئے، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، یہ ساری چیزیں اسلامی تہوار ہوں ہمیں وقت کی پابندی کا درس دیتے ہیں۔ واشنگٹن کے سیکرٹری کی مثال یہ ہے کہ ایک مرتبہ دفتر میں دیر سے پہنچنے کا یہ عذر پیش کیا کہ اس کی گھڑی خراب تھی۔ واشنگٹن نے کہا، یا تو آپ اپنی گھڑی بدل لیں ورنہ مجھے اپنا سیکرٹری بدلنا پڑے گا۔ ایسے لوگ جو وقت کی قدر کرتے ہیں اسے وقت کی قدر سیکھنی چاہیے۔ ہماری زندگی بہت مختصر ہے، کام زیادہ ہے اور وقت بہت کم۔ اگر ہم اپنے روزمرہ کے کاموں میں پابندی کریں تو اپنی تھوڑی سی زندگی میں زیادہ سے زیادہ کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ یوں تو وقت سب کے لیے اہم ہے، لیکن عمر میں بڑے جو بہت سا وقت گنوا چکے ہیں، باقی ماندہ زندگی میں وقت کی اہمیت کا ادراک کر لیں تو ان کے لیے جزوی طور پر یہ مفید ہے۔ البتہ ان کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ زندگی میں کامیابی فطری اصولوں پر چلنے کی پابندی میں مضمر ہے۔ حال اور مستقبل۔
الگ الگ نہیں، وقت ایک تسلسل کا نام ہے۔ آج سے تہیہ کر لیں کہ ہمیں وقت کی پابندی کرنی چاہیے۔ اگر ہم وقت کی پابندی کریں گے تو وقت بھی ہمارا معاون ثابت ہوگا، ہمارا حامی و مددگار ہوگا۔ عزیز طلبہ، یہ میں نے پیج نمبر 268، 269 اور 270 پر وقت کی پابندی کی ریڈنگ کی۔ آج اہم نکات ہیں، ذرا ان کو دیکھنے ہیں۔ ہماری حیات مختار لمحات کا مجموعہ ہے۔ وقت کیا ہے؟ وقت زندگی کا دوسرا نام ہے۔ قدرت کے مظاہر ہمیں وقت کی پابندی کا درس دیتے ہیں۔ نپولین کی زندگی سے ہمیں وقت کی پابندی کا درس ملتا ہے۔ پابندی وقت انسان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں بہت اہمیت رکھتا ہے۔ ہمیں وقت کو بے مصرف گنوانا نہیں چاہیے۔ اسلام کے تمام ارکان سے ہمیں پابندی وقت کا درس ملتا ہے۔ وقت کی پابندی کرنے والے طالب علم ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ وقت انسان کا دوست بھی ہے اور دشمن بھی۔ نہ کر عمر کی ایک بھی ضائع گھڑی، کہ ٹوٹی لڑی جب کہ پھوٹی کڑی۔ مجھے امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔